يا ذاكرا أصحابكم متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد فصوا من الوهاب. زيد بن حارثة رضي الله تعالى عنه رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے سالہ سال بعد ایک دن فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جلیل القدر فرزند حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد نبوی کے ایک گوشے میں ایک نوجوان کو دیکھا جس کی پیشانی نور سعادت سے چمک رہی تھی. ضعیف العمر عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بے اختیار اس کی طرف کشش پیدا ہوئی. پاس ہی عبداللہ بن دینار بیٹھے تھے, ان سے پوچھا یہ نوجوان کون ہے؟ ایک شخص بولا ابو عبد الرحمن کیا آپ اسے نہیں جانتے؟ یہ زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پوتا محمد بن اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سن کر تعظیم سے گردن جھکا لی اور فرمایا اگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دیکھتے تو اس کے باپ اور دادا کی طرح اس کو بھی محبوب رکھتے. اتنا کہتے کہتے ان کی آواز بھر آ گئی اور آنکھوں میں بے اختیار آنسو آ گئے. اس وقت ان کو زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سیدنا محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اپنی آقا سے والہانہ محبت یاد آ گئی. اسی یاد نے انہیں بے قرار کر دیا. زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہی تو تھے جو سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے محب بھی تھے اور محبوب بھی, جن کے متعلق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا میں زید کا وارث ہوں اور زید میرا وارث ہے. زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تعلق یمن کے ایک معزز قبیلے بنو کلب سے تھا. ان کے والد حارثہ بن شراحیل کو اللہ تعالیٰ نے بے شمار نعمتوں سے نوازا تھا. قبیلے طے کی ایک نیک سیرت خاتون سعدہ بن ثعلبہ ان کی رفیق حیات تھیں. اولاد بھی اللہ تعالیٰ نے دے رکھی تھی اور مال و دولت کی بھی کوئی کمی نہ تھی. میاں بیوی اور تین بچوں اسما حبلہ اور زید پر مشتمل یہ چھوٹا سا کنبہ ہنسی خوشی سے دن گزار رہا تھا کہ یکایک ہوا کا رخ بدل گیا. سعدہ ایک دفعہ اپنے 8 سالہ فرزند زید کو لے کر ایک قافلے کے ہمراہ اپنے والدین کے گھر جا رہی تھی کہ راستے میں رہزنوں نے چھاپا مارا, مال و اسباب کے علاوہ سعدہ کے لخت جگر کو بھی ان سے چھین لیا اور نظروں سے غائب ہو گئے. اپنے نور بسر کے یوں چھن جانے سے بد نصیب ماں کی دنیا اندھیری ہو گئی اور وہ دہاڑے مار مار کر رو رہی تھی اور اس کی فریاد اور نالوں سے زمین و آسمان کا کلیجہ پھٹا جاتا تھا. اور جب حارثہ کو اپنے بیٹے زید کے اغوا ہونے کی خبر ملی تو بدنصیب باپ رنج و علم سے دیوانہ ہو گیا. خریا خریا اور کوچا کوچا زید زید پکارتا پھرتا تھا. صحرا جنگل پہاڑ سب چھان مارے لیکن زید کا کوئی پتہ نہ چلا. بیٹے کی جدائی کے غم میں جو اشعار حارثہ نے کہے وہ دوست تو دوست دشمن کو بھی رلا دیتے تھے. جو اشعار آپ نے کہے وہ کچھ یوں ہیں, میں زید کے لیے رویا پیٹا لیکن معلوم نہیں وہ کہاں گیا, نہ معلوم وہ زندہ ہے کہ امید کا دیا روشن رکھوں یا اس نے جام اجل پی لیا. بخدا میں بار بار پوچھتا ہوں پھر بھی نہیں جانتا کہ تو نرم زمین کی پہنائیوں میں غرق ہو گیا یا تجھے پہاڑ نگل گیا. کاش مجھے معلوم ہو جاتا کہ تیری واپسی کبھی ممکن ہے, تجھے کیا معلوم کہ تیری واپسی سے میری دنیا آباد ہو جائے گی. طلوع شمس مجھے اس کی یاد دلاتا ہے اور غروب آفتاب پھر اس کی یاد تازہ کر دیتا ہے. باد بہاری کے جھونکے اس کے فراق کی آگ کو بھڑکا دیتے ہیں. آہ میں کتنے رنج و علم میں مبتلا ہوں. اے فرزند میں تیری تلاش میں دنیا کا کونا کونا چھان ماروں گا, اس جستجو سے عمر بھر نہ تھکوں گا یہاں تک کہ اونٹ تھک جائے یا مجھ پر موت وارد ہو جائے. ہر انسان فانی ہے اگرچہ سراب امید نے اسے دھوکہ دے رکھا ہے. یہ وہ درد و غم سے بھرے اشعار تھے جو حارثہ نے اپنے بیٹے زید کے لیے کہے. اسی طرح بے شمار لیل و نہار یوں ہی گزر گئے. ادھر دوسری طرف حارثہ بن شراحیل کے یوسف گمگشتہ زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے قدرت نے وہ مراتب مقدر کر رکھے تھے کہ جن کے لیے فرشتے بھی ترستے تھے. زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رہزن والدہ کی شفیق گود سے جدا کر کے اوقاس کے بازار میں لے گئے. وہاں ام المومنین خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھتیجے
حکیم بن حزام نے انہیں 400 درہم میں خرید لیا اور مکہ آ کر اپنی پھوپھی کی نظر کر دیا۔ جب سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ہاں زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا۔ اس نوجوان لڑکے کے خصائل و اطوار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس قدر پسند آئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مانگ لیا۔ اس طرح اس بلند اقبال نوجوان کو 15 برس کی عمر میں ایک ایسی مقدس ہستی کی بارگاہ میں غلامی کی سعادت نصیب ہوئی جو نوید مسیحا اور دعائے خلیل تھی۔ ایسے غلام کی خوشبختی کا اندازہ کون کر سکتا ہے جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت و محبت نصیب ہوئی ہو۔ زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی محبت ہو گئی کہ انہیں جمال حبیب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے بغیر ایک لمحہ چیننا پڑتا تھا۔ اسی زمانے میں ایک سال بنو کلب کے چند آدمی حج کے لیے مکہ آئے۔ بنو خزا اور ان لوگوں کی خرابت داری تھی۔ ایک دن وہ حارثہ بن شراحیل کا وہ نوحہ جو اس نے اپنے بیٹے کی جدائی کے غم میں کہا تھا بڑی پرسوز آواز میں پڑھ رہے تھے کہ زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ادھر سے گزر ہوا، ٹھٹک کر رک گئے۔ بنو کلب کے لوگوں کی نظریں بھی ان پر پڑی، انہوں نے فوراً پہچان لیا کہ حارثہ کا کھویا ہوا فرزند یہی ہے۔ زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قریب بلا کر نام اور دوسرے حالات دریافت کیے تو ان کا اندازہ درست ثابت ہوا۔ اب انہوں نے زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے والد کی داستان غم سنائی اور انہیں اپنے ساتھ چلنے کو کہا، لیکن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ عشق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مقام پر پہنچ چکے تھے جہاں ماں باپ عزیز و اقارب سب کی محبت ان کے سامنے ہیش تھی۔ انہوں نے بنو کلب کے حاجیوں سے کہا، میرے بزرگوں اور بھائیوں، براہ کرم میرے غمزدہ خاندان کو میرا یہ پیغام پہنچا دینا کہ گو میں ان سے دور ہوں لیکن اپنی قوم سے محبت کرتا ہوں، میں خانہ کعبہ میں مشاعر حرم کے قریب رہتا ہوں، اس غم کو بھول جاؤ اور اونٹوں کی طرح چل کر دنیا کی خاک نہ چھانو، خدا کا شکر ہے کہ میں بنی مات کے ایک معزز خاندان میں ہوں جو پشتا پشت سے زی عزت ہے۔ جب ان حاجیوں نے واپس جا کر حارثہ بن شراحیل کو اس کے گم شدہ فرزند کے متعلق خبر دی اور اس کا پیغام پہنچایا تو مایوس اور غم زدہ باپ خوشی کے مارے غش میں آ گیا۔ ہوش آیا تو اپنے بھائی کعب اور دوسرے بیٹے حبلہ کو ساتھ لے کر فوراً مکہ کی راہ لی۔ دنوں کی مسافت گھنٹوں میں طے کی اور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچ کر بے اختیار رونا شروع کر دیا۔ سالہ سال سے اپنے نور بصر سے بچھڑا ہوا باپ اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ سکا اور سسکیاں بھرتے ہوئے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یوں عرض ہوا، اے صاحب قریش، اے ابن عبد المطلب، اے حرم کے متولی، اے غریبوں کے والی، اے مصیبت زدوں کے دستگیر، میں ایک مصیبت زدہ شخص ہوں، خدا کے لیے میرے لخت جگر کو مجھ سے ملا دو اور مجھے اجازت دو کہ اسے اپنے ساتھ لے چلوں، اس کی آزادی کے لیے میں اپنی ساری متاع دینے کو تیار ہوں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے غمزدہ باپ کی ڈھارس بندھائی اور پوچھا، تمہارا لخت جگر کون ہے؟ اس نے کہا، زید۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو زید پسند کرے وہی مجھے منظور ہے، اگر وہ تمہارے ساتھ جانا چاہتا ہے تو مجھے کوئی عذر نہیں، میں کوئی فدیہ لیے بغیر اس کو تمہارے حوالے کر دوں گا، اور اگر وہ میرے ساتھ رہنا چاہے تو میں ایسا نہیں کہ اسے زبردستی اپنے سے جدا کروں۔ چنانچہ فیصلے کے لیے زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا گیا۔ انہوں نے ایک ہی نظر میں اپنے باپ چچا اور بھائی کو پہچان لیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، زید، جانتے ہو یہ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے عرض کیا، جی ہاں، یہ میرے والد ہیں، یہ چچا اور یہ میرا بھائی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اٹھو اور ان کو سلام کرو۔ زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ حکم پاتے ہی اٹھے اور ان سب سے ملے۔ اس موقع پر ہجر و فراق کا مارا ہوا باپ اپنے کھوئے ہوئے لخت جگر کو سینے سے چمٹا کر اس قدر رویا کہ داڑھی اور کپڑے تر ہو گئے۔ یہ ایسا رخت انگیز منظر تھا کہ دیکھنے والے بھی آنسوؤں پر قابو نہ رکھ سکے۔ جب جذبات ذرا سکون پذیر ہوئے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، زید، یہ تمہارے باپ اور چچا تمہیں لینے آئے ہیں، میری طرف سے تمہیں پورا اختیار ہے، اگر ان کے ساتھ جانا چاہو تو شوق سے جا سکتے ہو۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً جواب دیا، میرے آقا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر میں کسی کو کیسے ترجیح دے سکتا ہوں؟ للہ، مجھے اپنے قدموں سے جدا نہ کیجیے۔ یہ سن کر حارثہ بن شراحیل ششدر ہو گئے۔ انہوں نے زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، زید، افسوس، تم آزادی، باپ، چچا،
بھائی، خاندان اور وطن پر غلامی کو ترجیح دیتے ہو؟ زید بولے، میرے آقا مجھ پر اس قدر مہربان ہے کہ حقیقی والدین بھی اپنی اولاد کے حق میں اتنے رحیم و شفیق نہیں ہو سکتے، اس لیے میں ان کی غلامی کو ہزار آزادیوں پر ترجیح دیتا ہوں۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جواب سن کر سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر مسرور ہوئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت انہیں آزاد کر دیا۔ پھر ان کا ہاتھ پکڑ کر خانہ کعبہ میں تشریف لے گئے اور قریش کے مجموعے کے سامنے اعلان فرمایا، لوگوں گواہ رہنا کہ زید آج سے میرا بیٹا ہے، میں اس کا وارث ہوں اور یہ میرا وارث ہوگا۔ حارثہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شفقت دیکھی تو مسرت سے بے خود ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دریا دلی اور کریم النفسی کا شکریہ ادا کیا اور خوش و خرم اپنے وطن واپس چلے گئے۔ یہ سارے واقعات جو بیان ہوئے ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی باعث سے پہلے کے ہیں۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب منصب نبوت پر سرفراز ہوئے تو حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی کرم اللہ الوجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی یہ عظیم شرف حاصل ہوا کہ وہ کسی شک اور تردد کے بغیر فوراً حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے۔ عام طور پر مشہور ہے کہ غلاموں میں سب سے پہلے حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ ایمان لائے، لیکن وہ غلام نہیں تھے بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدتوں پہلے انہیں آزاد کر چکے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے محبوب چچا شیر خدا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کا بھائی چارہ یعنی رشتہ مواخات قائم کرا دیا تھا۔ یہ دونوں بھائی ایک دوسرے سے بے انتہا محبت کرتے تھے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کسی غزوے میں جاتے تو حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا وصی بنا کر جایا کرتے تھے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حقیقی بیٹے کی طرح چاہتے تھے، اس لیے وہ لوگوں میں حب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لقب سے مشہور ہو گئے تھے۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر سرور کون و مکان صلی اللہ علیہ وسلم کی بے پناہ شفقت بلا وجہ نہیں تھی۔ فی الحقیقت یہ جلیل القدر شخصیت بے شمار خوبیوں کی حامل تھی۔ ان کا بے پناہ خلوص، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے والہانہ محبت، اللہ اور اللہ کے رسول کی راہ میں جان قربان کر دینے کا انمٹ جذبہ انہیں بارگاہ نبوت صلی اللہ علیہ وسلم میں درجہ محبوبیت عطا کرتا تھا۔ مکی اور مدنی زندگی میں کوئی مصیبت اور سختی ایسی نہ تھی کہ جس میں حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نہ دیا ہو۔ نبوت کے چوتھے سال جب سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم الہی کے مطابق دعوت حق کا اعلانیہ آغاز کر دیا اور مختلف قبائل عرب کو اعلانیہ حق کی طرف بلانا شروع کر دیا تو لات و عزا کے پجاریوں کی آتش غضب پھڑک اٹھی اور انہوں نے پرستاران حق پر بے پناہ مظالم ڈھانے شروع کر دیے۔ اس پورا شوب دور میں چشم فلک نے کئی بار دیکھا کہ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کسی قبیلے میں تبلیغ حق کے لیے جا رہے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹنی پر اپنے پیچھے حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بٹھا رکھا ہے۔ اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پیدل تشریف لے جا رہے ہیں تو زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آپ کے ساتھ ساتھ پیدل پیدل سفر کر رہے ہیں۔ نبوت کے دسویں سال ماہ شوال میں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لے کر قبیلے بنو بکر میں تشریف لے گئے، لیکن انہوں نے آپ کی کوئی پذیرائی نہ کی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبیلے قحطان کا رخ کیا، انہوں نے بھی ماندانہ رویہ اختیار کیا۔ وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم طائف تشریف لے گئے اور وہاں کے سرداروں عبد بن عمر، مسعود بن عمر اور حبیب بن عمر کو دعوت حق دی۔ یہ تینوں بھائی سخت بد اخلاقی سے پیش آئے۔ علامہ ابن سعد اور ابن جریر طبری کا بیان ہے کہ ان تینوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑے ناشائستہ اور بھونڈے جواب دیے۔ عبد نے کہا، خدا نے تمہیں نبی بنا کر اپنے ہاتھ سے کعبہ کا غلاف پرزے پرزے کر دیا ہے۔ مسعود نے یوں کہا، کیا تمہارے سوا خدا کو کوئی اور آدمی نہیں ملا جسے نبی بناتا؟ اور حبیب نے کہا، اگر تم واقع نبی ہو تو تمہارے خلاف زبان ہلانا سوئے ادب ہے، اور اگر تم خدا پر افطارہ پردازی کر رہے ہو تو تم اس قابل ہی نہیں کہ تم کو اپنا مخاطب بناؤں، بہتر یہی ہے کہ تم یہاں سے چلتے بنو۔ ان لوگوں نے اسی پر بس نہیں کی بلکہ طائف کے لونڈوں اور اوباشوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے لگا دیا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوب ستائیں۔ شیطان کے ان چیلے چانٹوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے 10 روزہ قیام طائف کے دوران میں ایسا ہلڑ مچایا کہ خدا کی پناہ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس طرف تشریف لے جاتے یہ پیچھے پیچھے تالیاں پیٹتے، آوازیں کستے، گالیاں بکتے
اور ان پر پتھر پھینکتے۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے آپ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈھال بنا لیتے اور ان کی یہی کوشش ہوتی کہ جو پتھر آئے وہ آقا کے جسم اثر پر پڑنے کی بجائے ان کو لگے۔ لیکن جب چاروں طرف سے پتھراؤ ہو رہا ہو تو زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہاں تک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کر سکتے تھے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی زخمی ہو جاتے اور زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی زخمی ہو جاتے۔ دسویں دن ان بدبختوں نے ظلم کی انتہا کر دی۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم شدید زخمی ہو گئے اور آپ کا جسم مبارک خون میں نہا گیا۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی زخموں سے نڈھال ہو گئے۔ مجبور ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہر سے باہر انگوروں کے ایک باغ میں پناہ لی۔ باغ میں آ کر اوباشوں سے پیچھا چھوٹا تو حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی چادر سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اثر سے خون صاف کیا اور پھر اپنے زخم صاف کیے۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہ صرف سفر و حضر میں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے بلکہ وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشنودی کا کوئی موقع بھی ہاتھ سے نہیں جانے دیتے تھے۔ ہجرت سے چند سال پہلے ایک دفعہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی جنتی عورت سے نکاح کرنا چاہتا ہے اسے ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کرنا چاہیے۔ ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آیا تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی بے حد تعظیم کیا کرتے تھے اور فرتے محبت سے انہیں میری ماں فرمایا کرتے تھے۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشنودی کی خاطر فوراً ہاں بھر دی اور حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کر لیا، حالانکہ وہ عمر میں ان سے کہیں بڑی تھی۔ حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئے۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تعلق خاطر کی بنا پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس قدر محبت فرماتے تھے کہ وہ بھی حب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لقب سے مشہور ہوئے۔ ہجرت کے پانچ ماہ بعد سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین اور انصار کے مابین مواخات قائم فرما دی تو حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قبیلہ عبد الاشحل کے رئیس حضرت اسید بن حزیر الانصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسلامی بھائی بنایا۔ وہ بھی بڑے رتبے کے صحابی تھے اور انصار کے سابقون الاولون میں سے تھے۔ چار ہجری میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پھوپی زاد بہن حضرت زینب بن چہش کا نکاح حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کر دیا۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مہر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے خود ادا کیا۔ اس نکاح سے پہلے زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاندان نبوت کے ایک فرد کی حیثیت سے سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہا کرتے تھے، اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں علیحدہ مکان میں بسایا اور خانہ داری کے لیے ضروری سامان عطا فرمایا۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریباً ایک سال تک حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح میں رہیں، لیکن خاندانی اور نسبی عدم توازن اور مزاج کی ناموافقت کے سبب میاں بیوی میں نباہ نہ ہو سکا۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بار بار دربار نبوت میں حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مزاج کی سختی کی شکایت کی، یہاں تک کہ ان کو طلاق دینے کا ارادہ ظاہر کیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایسا کرنے سے منع فرمایا۔ زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت تو خاموش ہو گئے، لیکن میاں بیوی میں رنجش بڑھتی گئی۔ جب تعلقات انتہائی کشیدہ ہو گئے تو حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو طلاق دے دی۔ جب ان کی عدت پوری ہو گئی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منشاء الہی کے مطابق حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کی معرفت اپنے نکاح کا پیغام حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا۔ اس طرح حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ امہات المومنین میں داخل ہو گئی۔ اس نکاح پر منافقین، یہود اور مشرکین نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بدنام کرنے کے لیے طوفان عظیم برپا کر دیا۔ ان کی شرانگیزی کی بنیاد یہ تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو بہو سے نکاح کو حرام قرار دیتے ہیں، لیکن خود انہوں نے اپنے بیٹے زید کی بیوی سے نکاح کر لیا۔ ان لوگوں کی فتنہ پردازی کا جواب بارگاہ خداوندی سے سورۃ الاحزاب میں یوں دیا گیا، جس کا ترجمہ، لوگو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں، مگر وہ اللہ کے رسول اور خاتم النبیین ہیں۔ اور ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، منہ بولے بیٹوں کو ان کے باپوں کی نسبت سے پکارو، یہ اللہ کے نزدیک زیادہ منصفانہ بات ہے۔ اس حکم کے بعد لوگ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت زید بن محمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بجائے زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، اور جاہلیت کا یہ خیال ہمیشہ کے لیے باطل ہو گیا
کہ منہ بولا بیٹا بھی حقیقی بیٹے کی طرح ہوتا ہے۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کا ایک نمایاں پہلو ان کا شوق جہاد ہے۔ شجاعت ان کی گھٹی میں پڑی ہوئی تھی اور راہ حق میں سر کٹانے کا جذبہ ہر وقت ان کے سینے میں موجزن رہتا تھا۔ وہ ایک ماہر تیر انداز اور مشاخ تیغ زن تھے۔ ہجرت کے بعد غزوات و سرایا کا سلسلہ شروع ہوا تو بدر سے موتا تک تمام غزوات میں حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی پامردی کے ساتھ داد شجاعت دیتے رہے۔ غزوہ مریسے میں چونکہ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں مدینہ منورہ میں اپنا جانشین مقرر فرمایا تھا، اس لیے اس میں شریک نہ ہو سکے۔ مشہور غزوات میں شرکت کے علاوہ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو با اختلاف روایت 7 یا 9 فوجی مہموں کی قیادت کا شرف حاصل ہوا۔ ان میں سے چند لڑائیوں کی تفصیل کچھ یوں ہیں۔ نمبر 1، سریہ خردہ۔ یہ سریہ نجد کے ایک چشمے خردہ کے قریب جمادی الاخری 2 ہجری یا 3 ہجری میں پیش آیا۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں مسلمانوں نے دشمن کو عبرت ناک شکست دی اور بہت سے اونٹ، مال و اسباب کے علاوہ دشمن کے ایک سردار فرات بن حیان اجلی کو گرفتار کر لیا۔ نمبر 2، سریہ جموم۔ ربیع الثانی 6 ہجری میں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بنی سلیم کے مقابلے کے لیے روانہ فرمایا۔ یہ لوگ مدینہ منورہ سے 4 منزل کے فاصلے پر ایک نخلستان جموم میں رہتے تھے۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بنو سلیم کی خاطر خواہ سرکوبی کی۔ مال غنیمت میں بہت سے اونٹ اور بکریاں ہاتھ لگیں۔ ان کے علاوہ دشمن کے بہت سے آدمیوں کو گرفتار کر کے مدینہ لائے۔ سریہ نمبر 3، سریہ عیس۔ جماد الاول 6 ہجری میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ملی کہ قریش کا ایک قافلہ سامان سے لدا پھندا شام سے واپس آ رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 170 سواروں کے ساتھ اس قافلے کو روکنے کا حکم دیا۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس قافلے کو عیس کے مقام پر جا گھیرا اور سب اہل قافلہ کو گرفتار کر کے مدینہ منورہ لے آئے۔ مال غنیمت میں چاندی کا بہت سا سامان ہاتھ آیا۔ قیدیوں میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی صاحبزادی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شوہر ابو العاص بھی تھے۔ انہوں نے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پناہ حاصل کر کے رہائی پائی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا سارا مال بھی واپس کر دیا۔ سریہ 4، سریہ طرف۔ طرف مدینہ منورہ سے 36 میل کے فاصلے پر ایک چشمہ تھا۔ جماعت الاخرہ 6 ہجری میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دشمن قبیلے کی سرکوبی کے لیے حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہاں بھیجا۔ دشمن کو مقابلے پر آنے کی ہمت ہی نہ پڑی اور وہ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پہنچنے سے پہلے ہی بھاگ کھڑے ہوئے۔ سریہ نمبر 5، سریہ حسمہ۔ سریہ طرف کے فوراً بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 500 سواروں کے ساتھ بنی جزام کی سرکوبی کے لیے حسمہ روانہ فرمایا۔ ان لوگوں نے حضرت وحیہ قلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قسطنطنیہ کی سفارت سے واپس آتے وقت لوٹ لیا تھا۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مہم میں بڑی احتیاط و تدبر سے کام لیا۔ وہ دن کو اپنے ساتھیوں سمیت پہاڑوں میں چھپ جاتے اور رات کو سفر کرتے تھے، یہاں تک کہ حسمہ پہنچنے تک دشمنوں کو کانوں کان خبر نہ ہوئی۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اچانک ان پر حملہ کر دیا۔ بنو جزام کا سردار اپنے بیٹے سمیت مارا گیا۔ مال غنیمت میں 1000 اونٹ، 5000 بھیڑ بکریاں اور بہت سے قیدی ہاتھ آئے۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سب حضرت زید بن رفاعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیج دیا۔ جس وقت مال غنیمت مدینہ منورہ پہنچا، اتفاق سے بنو جزام کے ایک سربر آوردہ آدمی ابو یزید بن عمر دربار نبوت میں موجود تھے۔ چونکہ وہ پہلے ہی اسلام لا چکے تھے، اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا بہت لحاظ تھا۔ جب انہوں نے اپنے قبیلے والوں کی سفارش کی تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام قیدی چھوڑ دیے اور سارا مال غنیمت بھی واپس کر دیا۔ سریہ 6، سریہ وادی القرا۔ رمضان المبارک 6 ہجری میں حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک تجارتی قافلے کے ساتھ شام کی طرف جا رہے تھے کہ وادی قرا کے مقام پر بنو فزارہ کے ایک گروہ نے قافلے پر چھاپا مارا اور سامان تجارت لوٹ لیا۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مسلمانوں کی بہت خلیل جمعیت تھی، انہیں رہزنوں کے ہاتھ سخت اذیت اٹھانی پڑی۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی مشکل سے جان بچا کر مدینہ منورہ پہنچے اور سارے واقعات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا۔ بنو فزارہ کے لوگ اس سے پہلے بھی ڈکیتی اور رہزنی کے کئی وارداتیں کر چکے تھے، چنانچہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فوج کا ایک مضبوط دستہ دے کر بھیجا۔ وہ بڑی احتیاط سے دن کو چھپتے اور رات کو سفر کرتے ہوئے یکایک بنو فزارہ پر جا پڑے۔ فزاریوں کو مقابلے کی ہمت نہ پڑی اور وہ سب بھاگ کھڑے ہوئے۔ البتہ ان کی حکمران ام خرفہ بنت ربیعہ بن بدر
اور اس کی بیٹی کو مسلمانوں نے گرفتار کر لیا۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس مدینہ آئے تو سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے حجرے میں تشریف فرما تھے۔ ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میرے گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس حالت میں تھے فوراً اسی حالت میں باہر تشریف لے گئے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر مبارک زمین پر کھسٹ رہی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جوش مسرت میں زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی بغل میں لے لیا، ان کی پیشانی پر بوسا دیا اور پھر دیر تک زید سے اس مہم کے حالات دریافت فرماتے رہے۔ سریہ نمبر 7، غزوہ موتا۔ یہ غزوہ جماد الاول 8 ہجری میں پیش آیا۔ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حارثہ بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دعوت اسلام کا خط دے کر حاکم بصرہ کے پاس بھیجا تھا۔ وہ دمشق کے قریب موتا کے مقام پر پہنچے تو بلخہ کے رئیس شرجیل بن عمرو غسانی نے انہیں شہید کر دیا۔ سفیر کا قتل ایک سنگین جرم تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا انتقام لینے کے لیے 3000 مجاہدین کا لشکر روانہ فرمایا۔ اس لشکر کا امیر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مقرر فرمایا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی دور تک مجاہدین کے ساتھ گئے اور ان کو رخصت کرتے وقت فرمایا کہ اگر زید شہید ہو جائے تو جعفر بن ابی طالب امیر لشکر ہوں گے، اگر وہ بھی شہید ہو جائے تو عبداللہ بن رواحہ قیادت سنبھالیں گے۔ علامہ ابن سعد کا بیان ہے کہ اس موقع پر حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، جو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حقیقی بھائی اور حضور کے ابن عم تھے، عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے یہ امید نہ تھی کہ آپ زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مجھ پر امیر بنائیں گے۔ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس بات کو جانے دو، تم نہیں جانتے کہ اللہ کے نزدیک بہتر کیا ہے۔ یہ لشکر موتا پہنچا تو عیسائیوں کا ٹڈی دل اپنے حلیف قبائل سمیت مقابلے کے لیے امڑ آیا۔ اس کی مجموعی تعداد 100,000 کے لگ بھگ تھی۔ تاہم مسلمان اللہ کے بھروسے پر اس محیب تاغوتی قوت سے بھڑ گئے۔ نہایت خونریز جنگ ہوئی جس میں حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کمال درجے کی استقامت اور شجاعت کا مظاہرہ کیا۔ اپنے ساتھیوں کو جوش دلانے کے لیے وہ دور تک دشمن کی صفوں میں گھستے چلے جاتے اور کشتوں کے پشتے لگا دیتے۔ عین اس وقت جب لڑائی اپنے شباب پر تھی، حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سینے میں ایک نیزہ لگا اور وہ شہید ہو کر نیچے گر گئے۔ حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آگے بڑھ کر علم اسلام کو تھام لیا۔ کافی دیر دادے شجاعت دینے کے بعد جب وہ بھی رتبہ شہادت پر فائز ہو گئے تو حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قیادت سنبھالی۔ جب وہ بھی شہید ہو گئے تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے علم ہاتھ میں لیا اور مجاہدین کو جمع کر کے دشمن پر ایسے تابڑتوڑ حملے کیے کہ ان کے پاؤں اکھڑ گئے اور مسلمان کامیاب ہو کر مدینہ منورہ واپس آئے۔ محدثین نے اس سلسلے میں یہ روایت تواتر کے ساتھ نقل کی ہے کہ عین اس وقت جب موتا کے میدان میں گھمسان کا رن پڑ رہا تھا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کی ایک جماعت کے درمیان مسجد نبوی میں رونق افروز تھے۔ ایکایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، زید شہید ہوئے اور اب جعفر نے علم سنبھالا ہے، جعفر بھی شہید ہو گئے اور اب علم عبداللہ بن رواحہ کے ہاتھ میں ہے، وہ بھی جنت کو سدھارے اور اب اس شخص نے علم ہاتھوں میں لے لیا ہے جو اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار ہے۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے میدان جنگ کا نقشہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کر دیا تھا، یا جبرائیل امین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پل پل کی خبریں پہنچا رہے تھے۔ صورت واقعہ کچھ بھی ہو، اس بات پر سب کا اتفاق ہے کہ مجاہدین کے لوٹنے سے بہت پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی خبر مسلمانوں کو دے چکے تھے۔ صحیح بخاری میں ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت مسلمانوں کو یہ خبر سنائی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے۔ حضرت خالد بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کم سن صاحبزادی باپ کی شہادت کی خبر سنی تو پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اسے دیکھ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی رقت طاری ہو گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر روئے کہ آواز بھرا گئی۔ حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حیران ہو کر پوچھا، یا رسول اللہ، یہ کیا ہے؟ فرمایا، یہ جذبہ محبت ہے جو ہر محب کے دل میں اپنے محبوب کے لیے ہوتا ہے۔ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حلیہ کچھ یوں بیان کیا ہے، خد پست، ناک چپٹی اور رنگ گہرا گندمی تھا۔ اور علامہ ابن اسیر رحمۃ اللہ علیہ نے یوں بیان کیا کہ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رنگ کھلا ہوا گندمی تھا۔
حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کل تین اولادیں ہوئیں، اسامہ بن زید، زید بن زید اور رقیہ بنت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آسمان فضائل کا مہر عالم تاب ہیں. وہ واحد صحابی ہیں جن کا نام قرآن پاک میں آیا ہے، اور اس فضیلت میں کوئی ان کا شریک نہیں. ان کے صحیفہ اخلاق میں حب رسول، وفا شعاری، شوق جہاد، ذوق عبادت، فخر و غنا اور انکسار و تواضع کے ابواب سب کے سب نمایاں ہیں. اپنے اخلاق حمیدہ اور جذبے فدائیت کی بدولت انہیں بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں درجہ محبوبیت حاصل ہو گیا تھا، اور وہ حب النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لقب سے مشہور ہو گئے تھے. ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی تھی کہ ایسا کبھی نہیں ہوا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی لڑائی میں حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا ہو اور انہیں اس لشکر کا قائد نہ بنایا ہو. اگر وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے وقت زندہ ہوتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں کو اپنا جانشین بناتے. اسی طرح حضرت سلمہ بن عکو رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں 7 لڑائیوں میں حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ شریک ہوا. میں نے دیکھا کہ ہر لڑائی میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فوج کا سپہ سالار بنایا. حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خاندان کا ایک رکن تصور کرتے تھے. اگر کوئی شخص ان کی شان میں کوئی نامناسب بات کہہ دیتا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت رنج ہوتا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے عہد خلافت میں صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم الاجمعین کے وظائف مقرر کیے تو اپنے بیٹے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وظیفہ 2500 اور حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا 3000 مقرر کیا. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، میں تمام غزوات میں اسامہ کے ساتھ ساتھ رہا اور آپ بھی کسی لڑائی میں اسامہ کے والد زید سے پیچھے نہیں رہے، پھر میرا وظیفہ آپ نے اسامہ کے وظیفے سے کم کیوں مقرر کیا؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جانے پدر تم ٹھیک کہتے ہو، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسامہ کو تم سے اور اسامہ کے باپ کو تمہارے باپ سے زیادہ محبوب رکھتے تھے. حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے فرزند اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا اندازہ اس واقعے سے کیا جا سکتا ہے کہ جنگ موتا کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شہداء کا انتقام لینے کے لیے ایک لشکر تیار فرمایا، اگرچہ اس میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت قتادہ بن نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود ہیں، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 18 سالہ اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس لشکر کا امیر مقرر فرمایا. بعض لوگوں نے اس پر تعجب کا اظہار کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم شدت علالت کے باوجود سر پر پٹی باندھے حجرے سے باہر تشریف لائے اور ممبر پر رونق افروز ہو کر خطبہ دیا، اور اس میں یوں ارشاد فرمایا، مجھے خبر ملی ہے کہ تم میں سے بعض لوگوں نے اسامہ کی سرداری پر اعتراض کیا ہے. لوگوں، میرے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے، اس سے پہلے تم لوگ اسامہ کے باپ زید کو سردار فوج بنانے پر اعتراض کر چکے ہو. خدا کی قسم، زید ہر طرح سیادت کے لائق تھا اور وہ مجھے بے حد محبوب تھا، اور اس کے بعد اسامہ مجھے تم سے زیادہ محبوب ہے. حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سالہ سال رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں رہنے کی سعادت نصیب ہوئی، اور ذات رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان کی تربیت فرمائی تھی، اس لیے وہ دین اور دنیا کے ہر معاملے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرتے تھے. ہمیشہ پیوند لگے اور کھردرے کپڑے پہنتے، اپنی جوتیوں کی خود مرمت کر لیتے، غذا میں بالعموم جو کی روٹی ہوتی جسے دودھ یا پانی میں بھگو کر خوشی خوشی کھا لیتے. کسی شخص نے کہا، ابو اسامہ آپ اتنا گھٹیا لباس پہنتے ہیں. حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے جواب میں فرمایا، ہماری عزت و توخیر تو بس اسلام سے ہے، قیمتی لباس سے کیا ہوتا ہے. حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگرچہ ایک کامیاب فوجی افسر اور دور اندیش سپہ سالار تھے، لیکن میدان جنگ میں ایک عام سپاہی اور ان میں کوئی فرق نظر نہیں آتا تھا. ان کے اندر اس جذبے کی نمود نہیں دیکھی گئی کہ میں فوج کا سردار ہوں اور دوسرے لوگ میرے ماتحت سپاہی ہیں. حضرت عبداللہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی سفر پر جاتے تو اپنے لیے کبھی خیمہ نہ لگاتے، بلکہ دھوپ کے وقت ایک چادر کسی درخت یا جھاڑی پر ڈال کر اسی کے سائے میں آرام کر لیتے. اپنے ساتھیوں کو بھی سخت کوشی اور سادگی کی ہدایت فرماتے تھے. اگر ساتھیوں کو پانی کی ضرورت ہوتی تو خود پانی بھر کر لاتے. ایک دن ایک پڑاؤ پر اپنے کندھے پر پانی سے بھری ہوئی مشک لا رہے تھے
میں نے کہا اے امیر یہ مجھے دے دیجئے۔ فرمایا تمہیں اللہ تعالیٰ جزا دے، یہ کام میں خود ہی کروں گا تاکہ میرے دل و دماغ میں امارت کی بو نہ پیدا ہو جائے۔ فخر و غنا کا یہ عالم تھا کہ گھر میں ایک پرانے بوریے اور چند معمولی برتنوں کے سوا کوئی سامان نہ تھا۔ ایک دفعہ ایک شخص نے ان کی انتہائی سادگی پر تعجب کا اظہار کیا تو فرمایا اس گھر کی آرائش سے کیا فائدہ جس سے بہت جلد رخصت ہونا ہے۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عبادت الہی سے خاص شغف تھا، رات کو بہت کم سوتے اور زیادہ وقت نمازوں میں گزارتے، نماز تہجد کا ساری عمر التزام کرتے رہے، آخر شب اپنے ساتھیوں کو بھی نماز کے لیے جگا دیتے، خشیت الہی سے اکثر اشکبار رہتے، مہمانوں کی بے حد تواضع کرتے، مسکینوں، غریبوں، یتیموں، بیواؤں اور حاجت مندوں کی خدمت فرض سمجھ کر کرتے تھے۔ پوری زندگی خشیت الہی، اطاعت و محبت نبوی، عبادت و تقویٰ اور خدمت خلق کی آئینہ دار تھی۔ یہی وہ اوصاف و خصائل تھے جنہوں نے زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خیر الخلائق، رحمت عالم، محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا محبوب بنا دیا تھا۔ نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے، نبی کے صحابہ کے رستے پہ